हेलो नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? आप लोग अच्छे होंगे। तो कुछ लोग कहते हैं कि फॉरेक्स ट्रेडिंग से करोड़ों कमा सकते हैं, और कुछ कहते हैं कि ये तो सीधा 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 स्कैम है। सच क्या है, कौन सही है और कौन सा बेवकूफ बना रहा है? देखिए, इस वीडियो में हम फॉरेक्स ट्रेडिंग को पूरा तरह से एक्सपोज करेंगे। लीगल क्या है, इलीगल क्या है और सही तरीका क्या है इंडिया में फॉरेक्स ट्रेडिंग करने का। और वीडियो के आखिर में आपको ऐसा अल्टरनेटिव भी बताऊंगे जो फॉरेक्स से कई गुना ज़्यादा प्रॉफिटेबल और आसान है। तो ध्यान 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 से देखें। ये वीडियो में आपकी ट्रेडिंग जिंदगी बदल सकता है। देखिए, फॉरेक्स क्या होता है। देखिए, फॉरेक्स क्या होता है, आप लोग ही बताइए। ये फॉरेक्स क्या है? देखिए, फॉरेक्स एक ट्रेडिंग है, प्लेटफॉर्म है। जैसे में हम फॉरेक्स में करते हैं, गोल्ड करते हैं और कई भी ट्रेडिंग करते हैं। देखिए, फॉरेक्स का मतलब हो गया फॉरेन एक्सचेंज। जैसे में हो गया डेल्टा हो गया। डेल्टा का मतलब क्या होता है? जैसे डेल्टा एक्सचेंज इंडिया में हमारे यहाँ बोला जाता है, डेल्टा को डेल्टा एक्सचेंज बोला जाता है। ठीक है। तो फॉरेक्स के मतलब बोला जाता है विदेश में फॉरेन अकाउंट बोला जाता है। ठीक है। देखिए, इसमें इसमें क्या होता है आप लोग बताते हैं। ठीक है। फॉरेन, देखिए दो देश के करेंसी का एक्सचेंज, जैसे यूएसडीटी, आईएनआर, यूरोपियन आईएनआर, इसको ही फॉरेक्स ट्रेडिंग कहते हैं। ठीक है। एग्जाम्पल में समझ आइए। एग्जाम्पल देखिए, फॉरेक्स का मतलब हो गया फॉरेन अकाउंट। ठीक है। फॉरेक्स का मतलब हो गया फॉरेन अकाउंट हो गया। ठीक है। जैसे में आप मान जाइए कि दूसरा देश में आप गए। जैसे में इंडिया से आप जाते हैं, क्या इंडिया से आप जाते हैं? जैसे देखिए, ये मेरा क्या है, इंडिया देश है। तो इंडिया से आप विदेश जाते हैं, विदेश विदेश जाते हैं, तो हम लोग यहाँ क्या चलता है? आईएनआर चलता है। क्या चलता है? आईएनआर चलता है। हम लोग यहाँ आईएनआर में पैसा मिलता है। अब विदेश में क्या होता है? विदेश में होता है डॉलर। डॉलर में इसको बोला जाता है यूएसडीटी में बोला जाता है। क्या? यूएसडीटी में। ठीक है। जब भी आप विदेश जाते हैं तो हम लोग यहाँ जैसे में 85,000 रुपया लग जाते हैं घूमने के लिए कि हम चलो 85,000 रुपया लग चलते हैं। जैसे आप 85,000 रुपया विदेश में जाते हैं, ठीक है, क्या विदेश में जाते हैं तो क्या होता है कि हमारे यहाँ आईएनआर नहीं चलता है, हमारे यहाँ डॉलर में पैसा चलता है। क्या चलता है? डॉलर में। तो ये बोलता है कि इंडिया वाला है कि लीजिए, हम आपको आईएनआर में 85,000 रुपया दे देते हैं। 85,000 रुपया दे देते हैं, हमको आप $1,000 दे दीजिए कि जो कि हम $1,000 में से हम लोग अमेरिका या विदेश में घूम सकते हैं। $1,000 में हम लोग कुछ भी एंजॉय कर सकते हैं। ठीक है। 85,000 रुपया ले लेगा आईएनआर में हमको $1,000 दे देगा। क्या $1,000 दे देगा? $1,000 दे देगा। जो $1,000 मिलेगा उसमें से हम लोग का क्या होगा? उसमें से हम लोग का होगा $1,000 में से हम लोग को सब कुछ सामान ले सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और जब आप विदेश से लौटे इंडिया आते, इंडिया वाला क्या बोलता है
کہ ہمارے یہاں یو ایس ڈی ٹی نہیں چلتا ہے، ہمارے یہاں INR چلتا ہے، روپیہ چلتا ہے، یو ایس ڈی ٹی۔ تو جب آپ بدیش سے لوٹتے ہیں تو کیا بولتا ہے کہ سر آپ لیجیے بدیش والے کے کہ $1000 لیجیے۔ جب بدیش جاتے ہیں تو 85,000 روپیہ 85 روپیہ ہوتا ہے، $1 کا چارج ہوتا ہے۔ $1 میں 85 روپیہ ملتا ہے۔ جب بدیش سے آتے ہیں تو اس کا ریٹ کیا ہوتا ہے کہ 86 روپیہ میں $1 ہوتا ہے کہ لیجیے آپ کو $1000 دے رہے ہیں، ہم کو 86,000 روپیہ دے دیجیے، 86,000 روپیہ دے دیجیے، ٹھیک، 86,000 روپیہ دے دیجیے۔ یہی ہوتا ہے فوریکس ٹریڈنگ، ٹھیک، فوریکس ٹریڈنگ ہوتا ہے کہ کیسے ریٹ ہوتا ہے، کیسے ڈالر میں پیسہ بنتا ہے، کیا میرا چارج ہے، اس کے بارے میں ہی آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ فوریکس ٹریڈنگ کے فائدہ کیا ہے؟ فوریکس ٹریڈنگ کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ کیا ہے؟ فوریکس ٹریڈنگ میں فائدہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، سب سے بڑی مارکیٹ ہے ورلڈ کے، فوریکس ٹریڈنگ بہت بڑی مارکیٹ ہے۔ اس میں بہت 7 ٹریلین 7 ارب سے زیادہ 7 ارب سے زیادہ اس میں ٹریڈ کرتے ہیں، اس میں ٹریڈ کرتے۔ اس میں میرا کیا ہوتا ہے، اس میں ہائی لیکوڈیٹی ہوتا ہے، ہائی لیکوڈیٹی ہوتا ہے، پھر اس میں ہائی لیکوڈیٹی ہوتا ہے۔ اس میں جب یہاں سے بائک کیجیے گا، یہاں سے بائک کیجیے گا، جیسے بائک کیجیے گا آپ کو ایسے ہنٹ ہو جائے گا، 1 سیکنڈ میں ایسے ہنٹ ہو جاتا ہے۔ اس میں ٹریپ کے پوزیشن بہت زیادہ ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے لیکوڈیٹی ٹریپ۔ اس میں کبھی بھی بائی سیل کر سکتے ہیں، بائی سیل کر سکتے ہیں، کبھی بھی بائی سیل کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کبھی بھی بائی سیل کر سکتے ہیں۔ گلوبل ایکسس کیا ہے؟ گلوبل ایکسس کیا ہے؟ فوریکس ٹریڈنگ کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ کہیں بھی بیٹھ کر ورلڈ میں کہیں بھی بیٹھ کر ہم لوگ ٹریڈ کر سکتے ہیں، بائی سیل کر سکتے ہیں، ورلڈ میں کہیں بھی فوریکس ٹریڈنگ میں بائی سیل کر سکتے ہیں۔ جیسے میں امریکہ ہو گیا، بدیش ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، پاکستان ہو گیا، اس میں ہم لوگ بیٹھ کے ٹریڈ کر سکتے ہیں، یہی گلوبل ایکسس ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو اس میں آپ کو لیوریج 10 سے لے کر آپ کو 50x تک لیوریج مل جاتا ہے، 10x سے لے کر 50x تک لیوریج مل جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیا لیوریج مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ 10,000 کے آپ 5 لاکھ تک ٹریڈ کر سکتے ہیں، 5 لاکھ تک آپ ٹریڈ کر سکتے ہیں، 10,000 کے آپ 5 لاکھ پروفٹ بنا سکتے ہیں، یہی ہوا 50x لیوریج، ٹھیک ہے، 50x، ٹھیک ہے، 50x لیوریج ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ کم پیسے میں بڑا ٹریڈ کر سکتے ہیں، کیا ایلیگل ہے؟ جیسے میں انڈیا میں ہم لوگ یہاں ہاں ہاں ہم لوگ یہاں
ٹھیک ہے، ہم لوگ یہاں کیا ہوتا ہے، ہم لوگ یہاں فوریکس ٹریڈنگ لیگل نہیں ہے، ٹھیک ہے، فوریکس ٹریڈنگ ایلیگل ہے، فوریکس ٹریڈنگ ایلیگل ہے، کیا ایلیگل ہے، ٹھیک ہے، ٹریڈنگ نہیں کر سکتے، اس میں فنڈ کی سیفٹی نہیں ملتا ہے، کبھی بھی فنڈ میرا اس ٹریڈ میں فوریکس ٹریڈنگ میں کبھی بھی فنڈ جا بھی سکتا ہے، کوئی سیفٹی نہیں رہتا اس کا، RBI میں اس کا کوئی نوٹس نہیں رہتا، کوئی سوچنا نہیں رہتا ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ کو پیسہ پھنس بھی جاتا ہے تو آپ کو گورنمنٹ اس میں آپ کو کوئی اس میں آپ کو انشاء نہیں کرے گا، اس میں آپ کا کوئی کمپلین درج نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، کوئی کمپلین درج نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، جیسے فوریکس ٹریڈنگ میں آپ لوگ ٹریڈ کرتے ہیں، فوریکس ٹریڈنگ میں ٹریڈ کرتے ہیں تو کوئی سیفٹی نہیں ملتا، کبھی پھنس جا سکتا، کبھی پھنس جا سکتا ہے، اس میں آپ کو کوئی گورنمنٹ آپ کو کمپٹیشن نہیں لے گا، کوئی گورنمنٹ آپ کو کیس نہیں لے گا، بولے گا کہ ہمارے غلطی تھا، یہ تو انڈیا میں ایلیگل ہے ہی نہیں، RBI میں جو نوٹس ہے ہی نہیں ہے، لسٹ ہے یہ نہیں ہے، A5 رجسٹر ہے یہ نہیں ہے، تو ہم کیسے اس میں آپ کو فنڈ سیفٹی کریں، کیسے ہم آپ کو اس میں آپ کو ہم کمپلین درج لیں، ٹھیک ہے، دیکھیے ایلیگل کیا ہے، ایلیگل کیا ہے بتاتے ہیں آپ کو، انڈیا میں ایلیگل کیا ہے، جیسے میں NSE BSE MCX میں کرنسی میں فیوچر ٹریڈ کر سکتے ہیں، جیسے میں جو انڈیا میں RBI میں رجسٹر ہے، جیسے ہم اینجل ون ہو گیا، جرودا ہو گیا، آپ اسٹاک ہو گیا، اس میں آپ لوگ فیوچر ٹریڈ کر سکتے ہیں، MCX گولڈ ٹریڈنگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، دیکھیے ایلیگل کیا ہے، ایلیگل کیا ہے، ٹھیک ہے، بروکر یا ایسا جیسا اوکتا FX MX یہ سب ٹریڈ آپ انڈیا میں نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، انڈیا میں نہیں، جب بھی آپ کو ٹیلی گرام پر آتا ہے کہ سر اتنا بائی کیجیے فوریکس میں، کبھی بھی بائی نہیں کیجیے گا، یہ اسکیم ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بنا RBI میں منظوری والے پلیٹ فارم ابھی آپ کو آپ اس بدیش بروکر آپ کو بین کیا ہوا ہے انڈیا میں، RBI جتنا بھی بدیشی بروکر ہے انڈیا میں بینڈ ہے، بلاک کر دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ ٹریڈ نہیں کر سکتے، تبھی بھی آپ ٹریڈ کر سکتے ہیں تو آپ بیوقوف ہے، آپ کو پھند جا سکتی ہے، ٹھیک ہے، کیا پھند جا سکتی ہے، ٹیکس بھرنے سے لیگل نہیں ہو جاتا ہے، صحیح طریقہ کیا، ٹھیک ہے، آپ کو پہلا اسٹیپ کیا ہے کہ میرا ڈسکرپشن میں دیا گیا لنک، اس پر آپ کو اینجل ون میں جائیے، ڈیلٹا ایکسچینج میں جائیے، آپ اسٹاک میں جائیے، اس میں آپ ٹریڈ کیجیے، ٹھیک ہے، ٹریڈ کیجیے، آپ کو کوئی بھی آپ کرنسی پیئر میں ٹریڈ کیجیے، ٹھیک ہے، کوئی آپ کو پروبلم نہیں آئے گا انڈیا میں،
क्योंकि ये आरबीआई में रजिस्टर है। जैसे प्रॉब्लम आता है तो आप सीधा कंप्लेन कर सकते हैं गवर्नमेंट के यहाँ, कंप्लेन कर सकते हैं कर सकते हैं, ठीक है। बेस्ट अल्टरनेटिव क्या है? इंडिया में एक प्लेटफॉर्म FIU रजिस्टर है जिसका नाम है क्रिप्टो फ्यूचर ट्रेडिंग का फायदा। देखिए क्रिप्टो फ्यूचर ट्रेडिंग का फायदा क्या होता है, यह है देखिए 24 घंटा 7 दिन ही खुला रहेगा, 7 दिन खुला रहेगा, 24 घंटा खुला रहेगा, जब मर्जी जब ट्रेड कर सकते हैं इसमें। और इसमें आपको 200 तक लिवरेज मिलता है, 2x तक लिवरेज मिलता है, ठीक है, लिवरेज मिलता है। इसमें आपको ज्यादा वोलेटाइल रहता है, आप इसमें ज्यादा प्रॉफिट कर सकते हैं। ये ज्यादा वोलेटाइल भी रहता है, ज्यादा भी प्रॉफिट कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, आपको इंडिया में ये आपको FIU रजिस्टर है। आपको कोई भी दिक्कत होता है तो सीधा गवर्नमेंट यहाँ वेबसाइट पर आप कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं, ठीक है, कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको क्या फायदा है कि UPI से डिपॉजिट और विड्रॉल ले सकते हैं, ठीक है, डिपॉजिट एंड विड्रॉल कर सकते हैं और ले भी सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको कोई 30% का टैक्स लगेगा, कुछ भी नहीं करेगा, ना फिर में कीजिए, ना एंजॉय कीजिए, कोई ना फंड का सेफ्टी मिलेगा इसमें, ठीक है। 100% इलीगल है, ठीक है। अगर आपका क्रिप्टो फ्यूचर में जानना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, अच्छा लगा होगा तो कमेंट कीजिए। चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक सीखिए और समझिए और चलते हैं। बाय बाय, जय हिंद, रहिए, कमाते रहिए। चलिए, धन्यवाद।